अस्सलाम वालेकुम। उन सब लोगों को सलाम जो मुझे सुनते हैं, देखते हैं, मानते हैं, और उनको भी ये मेरा सलाम जो मुझे रोज़ गालियाँ देते हैं। कभी मुझे कॉल करके गालियाँ दे रहे हैं तो कभी मुझे कमेंट्स करके गालियाँ देते हैं। मुझे आज तक ये समझ नहीं आया कि मैंने ऐसी कौन सी बात की है जिस पे मुझे ये सब सुनने को मिल रहा है। कोई मसला नहीं, ये चीज़ें हमेशा चलती रहेंगी, क्योंकि सच जो होता है वो सच हमेशा कड़वा है, और हज़म करना, सच को सुनना और हज़म करना बड़ा मुश्किल है। कहना तो आसान है लेकिन उसको हज़म करना बड़ा मुश्किल है। मुख्तलिफ़ लोगों की मुख्तलिफ़ राय है, हर कोई अपनी राय रखता है, कोई मसला नहीं। मैंने कुछ वीडियोस बनाए थे, मुर्शिद लफ्ज़ जो है इसको लेके काफ़ी सारे वीडियोस बनाए, और काफ़ी सारे लोग जो हैं वो इस पे बातें करते हैं, वीडियोस भी हैं, किताब भी लिखा है। सूफिया इकराम ने बड़ा एक सिलसिला चलाया, बड़े बड़े लोग गुज़रे हैं जिनको मुर्शिद की तलाश रही है। कोई कहता है हमें मुर्शिद मिला, कोई कुछ बताता है, कोई कुछ बताता है। मैं क्योंकि कुरान का तालिब इल्म हूँ, मैं हमेशा जो बात करता हूँ वो कुरान से करता हूँ, कि मेरा ये ईमान है कि जो कुछ कुरान में लिखा हुआ है, एक तो ये अल्लाह का कलाम है, ला रैब फीही, उसमें कोई शक नहीं है, और साथ में जो हिदायत ज़िंदगी गुजारने के लिए जो कुछ चाहिए, चाहे वो आपकी सोशल लाइफ हो, पर्सनल इंडिविजुअल या स्टेट के मामले हों, इकोनॉमिकल हो, सोशल इकोनॉमिकल हो, कोई किसी पॉलिटिकल हो, कोई भी चीज़ हो जो आपसे मुंसलिक है, वो इस किताब में दर्ज है। और ये किताब में अल्लाह बार बार बताता है कि मैंने इसको बिल्कुल खोल के निशानियाँ बयान की हैं, और आप सब के लिए इसमें मिसालें मौजूद हैं। ये सारी चीज़ें इसमें मौजूद हैं, तो इसलिए इसी वजह से मैं क्या करता हूँ, जो भी बात करता हूँ वो कुरान से ही करता हूँ, और अपना मुर्शिद मानता हूँ कुरान को। अब किसी को गलत लगता है, किसी को अगर कोई तकलीफ़ होती है तो वो मेरा मसला नहीं है। मुझे बहुत सारे लोग ऐसे कह रहे हैं मुर्शिद का मतलब ये है कि राह दिखाने वाला, हिदायत देने वाला। तो क्या आपको राह नहीं दिखाता कुरान? क्या आपको हिदायत नहीं देता? फिर दूसरा सवाल करते हैं कि उसको समझाने के लिए भी किसी की ज़रूरत पड़ेगी, तो वो मीडियम हो गया, वो समझाने वाला। उसको समझाने के लिए, आप समझने के लिए आपको क्या चाहिए? सबसे पहले आपको चाहिए कि आपको अरबी लैंग्वेज आए। एक ही चीज़ है, आप लैंग्वेज सीखें ना किसी लैंग्वेज इंस्टीट्यूट से जाके, आपको समझ आ जाएगा कि किताब में क्या लिखा हुआ है। चलें, अगर कोई अल्लाह का बंदा जो आपको बड़ा शरीफ नफ्स लगता है और आप उससे मुतासिर होते हैं, उसके पास जाके बैठ के आप जो बातें करते हैं, अगर वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बातें करते हैं तो मुझे कोई तकलीफ़ नहीं है, लेकिन आप उसको मुर्शिद नहीं कह सकते। बिल्कुल बताएगा मुर्शिद अल्लाह से मिलाता है। लोग कहते हैं भाई अल्लाह से आपको कुरान मिलाएगा ना, अल्लाह कलाम करता है तो कैसे करता है? कुरान के थ्रू करता है। तो ये अगर आपको बुरा लग रहा है, कोई भी सुनने वाला है, आप अनसब्सक्राइब कर दो, मुझे कोई इशू नहीं है। इस चैनल को छोड़ दो, आप नहीं सुना करें मुझे, लेकिन जो हकीकत है मैं उस पर बात करता रहूँगा। मुर्शिद अगर हम कहेंगे उसको, इसकी अगर लफ्ज़ी माना निकालेंगे तो वो यही निकलेगी, हिदायत देने वाला। अब हिदायत देने वाला मेरी नज़र में कुरान के अलावा कोई नहीं है। हाँ, दूसरे आपको सिखाएंगे कि किस तरीके से कुरान पढ़ा जाए, उसकी ट्रांसलेशन आपको सिखाई जाएगी, लैंग्वेज सिखाई जाएगी, उसका मफ़हूम आपको बताया जाएगा। लेकिन आपको डायरेक्ट जब आप उसको मुर्शिद बनाएंगे, जब आप उसको समझना शुरू कर देंगे, तो आपको फिर किसी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वंस आपको लैंग्वेज सीखना है। बचपन में क्या होता है, बच्चा सुन के माँ से, बाप से, घर वालों से सुन के जब सीख जाता है तो फिर उसको सारी ज़िंदगी उस लैंग्वेज की ज़रूरत नहीं पड़ती। लैंग्वेज की ज़रूरत तब तक पड़ती है जब तक आपको आती नहीं है। आपको अगर अभी नहीं आती, लिसानुल कुरान नहीं आता, तो इसका मतलब ये है कि आप सारी ज़िंदगी किसी न किसी के उंगली पकड़कर आप कहते रहेंगे कि आप हमें सिखाओ कुरान क्या कहता है। तो ये तो आपकी गलती है, ये तो आप में जो है ना, ये आपकी मिस्टेक है, ये आपकी कमी है। अपनी कमी को दूर करो, लैंग्वेज को समझो। अगर एक 6 महीने में, 7 महीने में, मुझे पता है, मैंने खुद सीखी है, 6-7 महीने में आप इतनी लैंग्वेज सीख जाएंगे कि आपको कोई बेवकूफ़ नहीं बनाएगा। लिसानुल कुरान सीखें, उसको मुर्शिद बनाएं और चलें।
باقی یہ لوگوں کی انگلی پکڑ کے چلنے کی جو عادت ہے یہ اس کو چھوڑ دیں. یہ جو ہمارے صوفیہ کرام تھے ان کے جو دور میں کیا حالات گزرے ہیں یہ سب ہمیں جو کتاب بتاتے ہیں. اس میں کچھ کہانیاں سچی ہیں کچھ جھوٹی ہیں. تو سچی کہانی یہ ہے کہ وہ اس دور میں وہ لوگ پریشان جب ہوتے تھے تو وہ کہتے تھے کوئی راہ دکھائے, ہمیں سمجھ نہیں آئی, تو وہ لوگوں کے پاس اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھتے تھے. اچھے لوگوں کے ساتھ صحبت کرنا, ان کے ساتھ بیٹھنا, ان سے بات چیت کرنا, ان سے سیکھنا, یہ آپ کو کون منع کر رہا ہے؟ لیکن کم سے کم جو اصطلاح ہے اس کو تو صحیح یوز کرو. آپ اس کو صحیح یوز نہیں کر رہے. آپ کے حساب سے مرشد وہ ہے, آپ نے آنکھ بند کر دی, کتابوں کو چھوڑ دیا, اللہ نے جو کچھ آپ کی طرف نازل فرمایا اس کو چھوڑ دیا, اپنے رسول کو چھوڑ دیا, جو کچھ اس نے تعلیمات دی چھوڑ دی. آپ نے جا کے ایک بندہ ہے وہ آپ کو بڑا متاثر کن لگا کیونکہ اس کی داڑھی ہے, وہ بیٹھا ہوا ہے اور بڑی تسبیح لے کے بیٹھا ہوا ہے, بڑی بڑی باتیں کر رہا ہے, فلسفی میں آپ کو الجھا رہا ہے اور آپ سے یہ بھی وعدہ کر رہا ہے کہ میں تمہیں حضور کی محفل میں لے کے جاؤں گا, میں تمہیں حضور سے ملواؤں گا, میں تمہیں اللہ سے ملواؤں گا. یہ ساری باتیں بتا کے آپ کو بیوقوف کر رہا ہے. آپ بیوقوف بن رہے ہو. بنو بیوقوف, گالیاں دو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. میرا مقصد یہ ہے کہ جو چیز مجھے سمجھ میں آتی ہے, مجھے اچھی لگتی ہے, میں اپنا یہ فرض سمجھتا ہوں کہ میں دوسرے لوگوں تک بتاؤں. حکمت ختم ہو گئی. کیوں حکمت ختم ہو گئی؟ آج میڈیکل سائنس اتنا اوپر چڑھ گئی, ترقی اتنی ہو گئی اور حکمت ختم ہو گئی اس لیے کہ وہ لوگ چھپاتے تھے. اصل تو اسٹارٹنگ یہاں سے ہوئی تھی نا. وہ کیا کرتے تھے, حکیم جو ہے وہ نسخہ چھپا دیتے تھے, ہم کیوں بتائیں, پھر اپنے بچوں تک. پھر کچھ ایسے بھی حکیم تھے جو اپنے بچوں کو بھی نہیں بتاتے تھے. تو ایسے چھپا کے لوگوں کو بیوقوف بنا کے آج یہ دور آ گیا ہے کہ صرف مردانہ طاقت اور بواسیر کی جو ہے نا آپ کو دوائی ملتی ہے حکیموں کے پاس. یہاں آپ جاؤ گے تو بواسیر کی آپ کو دوائی ملے گی یا پھر مردانہ طاقت کی دوائی ملے گی, اور کوئی ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, اور وہ بھی جھوٹی, اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا. اس طریقے سے حکمت ختم ہو گئی. ساتھ یہ یہاں پہ بھی یہی قصہ چل رہا ہے کیونکہ لوگ محنت کرنا نہیں چاہتے ہیں. ان کے جو سینسز ہیں, ان کا شعور مرا ہوا ہے. میں آپ لوگوں کو نہیں کہہ رہا, لیکن آپ میں سے کچھ تو ایسے ہوں گے. ایک تو مجھے آپ گالیاں دیتے ہیں, اوپر سے آپ کمنٹس کرتے ہیں, عجیب قسم کی باتیں آتی ہیں, مجھے کالس آتی ہیں. تو میں آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ کو تکلیف ہوتی ہے میری باتوں سے, ان سچی باتوں سے, تو ظاہر سی بات ہے تکلیف ہوگی. جن کو بھی تکلیف ہوتی ہے انسبسکرائب کر کے چلے جائیں. ہاں, کچھ جو تھوڑے بھی لوگ ہوں گے, قرآن بھی یہی بتاتا ہے کہ مومن جو ہے وہ اپنی قلیل تعداد میں ہوں گے, قلیل تعداد ہوں گی ان کی, جو اصل مومن ہیں, جو اصل چیزوں کو سمجھتے ہیں. کثیر کے ساتھ تو ظاہر سی بات ہے, وہ میجارٹی کے ساتھ تو ہر کوئی ہوتا ہے, چلنا پڑتا ہے مائنارٹی کے ساتھ. اگر میرے ساتھ آپ چلنا چاہتے ہو, آپ سمجھتے ہو کہ میں کچھ سچ کہہ رہا ہوں, تو میرا ساتھ دیں. غلطیاں ہوں گی, انسان ہوں, غلطیاں کروں گا, کچھ باتیں ایسے نکل بھی جائیں گی, لیکن اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ آپ گالیاں دے دیں. مرشد کو مرشد سمجھ کے چلو, قرآن کو مرشد سمجھ کے چلو, اپنا کتاب سامنے رکھو, اور جو بھی بندہ جس کو بھی آپ مرشد بنا رہے ہو, چلو لفظوں میں آپ نے اس کو مرشد بنا بھی دیا, آپ اس سے تعلیمات لو قرآن کی. جب اگر وہ قرآن کی تعلیمات دے رہا ہے, میں نے تو ایسے مرشد دیکھے جن کو ایک آیت بھی یاد نہیں اور مرشد بن کے بیٹھے ہوئے ہیں, تبراک اور پتہ نہیں کیا کیا لے رہے ہیں اور دنیا گھوم رہے ہیں. اگر آپ بنا رہے ہیں, بنائیں ان کو. وہ کہتے ہیں میں نے جن ایسے ملنگ بے ڈھنگوں سے جب میں بات کرتا ہوں تو کہتے ہیں کہ نہیں ہمیں علم کا نہیں پتہ, ہم علم کا نہیں, ہمارا ڈائریکٹ تعلق ہے. کیسے ڈائریکٹ تعلق ہے؟ اگر ڈائریکٹ تعلق ہوتا تو اتنا یہ قرآن نازل نہیں ہوتا, یہ ساری چیزیں یہ نہیں ہوتی. پھر تو ہر کوئی ڈائریکٹ, بس بندہ ایک ہے اس کو پیچھے چلو. ایسا نہیں ہے. قرآن بھی کہتا ہے کہ اگر سمجھ میں نہیں آتا تو اہل ذکر سے پوچھو ضرور. پوچھنا الگ چیز ہے. کسی راستے سے اگر آپ جا رہے ہو, اگر آپ کو راستہ نہیں مل رہا, کوئی ایڈریس آپ کو نہیں سمجھ آ رہی کہ اس ایڈریس میں کیا ہے, تو پھر آپ پوچھو گے نا. آپ یہ پوچھو گے کہ فلاں جو ایڈریس ہے, راستے گیر سے آپ پوچھو گے کہ فلاں یہ ایڈریس مجھے سمجھاؤ. تو وہ اس نے آپ کو سمجھایا, اس نے آپ کو بتایا, تو وہ آپ کا مرشد تو نہیں ہوا نا. وہ تو آپ تو راستے میں جا رہے تھے, کوئی مل گیا, آپ پوچھ لیا, آپ نے ختم. بالکل اسی طرح قرآن رکھو سامنے, پوچھتے رہو. ایک سے نہیں پوچھتے, ہزاریں
علماء سے پوچھو, جاؤ جا کے پوچھو یہ کیا کہہ رہی ہے, آیت کیا کہہ رہی ہے, اس کا اصل مطلب نکالو, مفہوم کو چھوڑو, مراد کو چھوڑو, بریکٹس کو چھوڑو, ہمیں آیت کا مطلب بتاؤ نا. اس کے اوپر جو الفاظ لکھے ہوئے ہیں ان کی میننگ نکال کے گرامیٹیکل انالائز کر کے ہمیں بتاؤ. مراد نہیں بتاؤ, شان نزول نہیں بتاؤ, ہمیں یہ بتاؤ کہ کیا اس میں بتایا گیا ہے. تو یہ ساری باتیں مجھے کرنی تھی. بڑی آج جو ہے نا مجھے تکلیف تھی, اس لیے میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ یہ بات کروں. کسی کے بھی دل میں اگر کوئی مسئلہ ہوا ہو, کسی کو بھی فیل ہوا ہو کہ میں کچھ تلخ اور اس طریقے کی لینگویج استعمال کر رہا ہوں, تو میں ان سے معافی چاہتا ہوں. اور یہ آپ سب سے التجا ہے کہ پہلے سنا کریں, سمجھا کریں, اس کے بعد مہربانی کر کے کمنٹ کریں. کمنٹ ضرور کریں, میں اس پہ خوش ہوتا ہوں, لیکن سنو تو صحیح, پہلے سنو, سمجھو ایک بندہ کیا کہہ رہا ہے. وہ ایک سادہ سی مثال دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے 2 کان اور 1 منہ اس لیے دیا ہے کہ زیادہ سنو کم بولو. تو یہی آپ سے بات کرنی تھی. انشاءاللہ کوئی اگر کسی کو اب بھی کوئی تکلیف ہے, کوئی بھی مسئلہ ہے, تو مجھے کوئی ایشو نہیں ہے, آپ مجھے سننا بند کر دیں, کوئی مسئلہ نہیں. شکریہ.